अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है मोहम्मद वसीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टाइम फॉर स्टोरी। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अपनी कहानी की तरफ। एक गांव में दो भाई रहते थे। बड़े वाले भाई का नाम अंसर था और छोटे भाई का नाम अशरफ था। दोनों ही भाई नहायत ही ईमानदार और काबिल इज़्ज़त थे। इनके वालिदैन फ़ौत हो गए थे। वालिद पहले फ़ौत हो गए और इसके करीब 10 साल के बाद वालदा भी फ़ौत हो गई, जिसकी वजह से ये दोनों भाई तीनों वक्त का खाना बाहर से ही खाते थे। ये दोनों भाई दूध बेचने का कारोबार करते थे। ये दोनों भाई अपने मोहल्ले में भी बहुत ही इज्जत से रहते थे। बहुत से लोग तो इन दोनों भाइयों का प्यार देखकर खुश होते और रश्क करते थे, लेकिन वहाँ पर ही कुछ लोग ऐसे भी थे जो इन दोनों भाइयों का प्यार देखकर इनसे जलते और हसद करते थे, और वो हर वक्त इस मौके की ताक में रहते थे कि किसी तरह इन दोनों भाइयों का आपस में झगड़ा हो जाए। वक्त बहुत तेज़ी से गुजरता गया और एक दिन अंसर ने अशरफ से कहा कि भाई आजकल बहुत से लोग मुझे शादी का मशवरा दे रहे हैं। जहाँ मैं जाता हूँ तो मेरे दोस्त यार कहते हैं कि शादी कर लो, तुम्हारा क्या ख्याल है? जिस पर अशरफ ने कहा कि भाई ये तो बहुत अच्छी बात है, और वैसे भी हमारे घर में औरत की कमी है। औरत के बगैर तो घर सूना सूना सा लगता है, और वैसे भी हम लोग बाहर का खाना खा खा कर अब तो तंग आ गए हैं। अब आपको शादी कर लेनी चाहिए ताकि घर में फिर से रौनक हो जाए। अंसर की इस बात पर वो हंसा और उसने कहा कि ठीक है, मैं अपने मामू से बात करता हूँ कि वो मेरे लिए एक अच्छी सी लड़की ढूंढें ताकि मेरी शादी हो सके। इन बातों के बाद वो दोनों भाई अपनी फूफो के घर चले गए, और जब वो फूफो के घर गए हुए थे तो इस दौरान इनके वो रिश्तेदार जो इनका बुरा सोचते थे वो इनके घर में चोरी से दाखिल हो गए। इनके साथ एक काले इल्म वाला बंदा भी था जो कि कुछ पढ़ता हुआ इनके घर में दाखिल हुआ था, और कुछ देर में वो सब उनके घर से बाहर निकल गए। जब वो दोनों भाई अपनी फुफ्फो के घर से वापस आए तो इनके कमरे की चीज़ें इधर उधर पड़ी हुई थीं। तभी अंसर ने कहा कि मुझे लगता है जैसे हमारे घर में हमारी गैर मौजूदगी में कोई आया था। जिस पर अशरफ ने हैरत से अंसर की तरफ देखते हुए कहा कि भाई ये आप क्या कह रहे हैं? तो अंसर ने कहा कि ज़रा गौर से देखो, हमारी चीज़ें इधर उधर बिखरी पड़ी हैं, जबकि हम तो सब कुछ ठीक करके गए थे। और ये देखो, मेरे बिस्तर से चादर भी गायब है जो कि मैंने आज सुबह ही बिछाई थी। अशरफ गौर से कमरे का जायज़ा लेते हुए बाहर चला गया और फिर वापस कमरे में आया और अंसर से कहा, जी भाई आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि मेरी कमीज़ भी बाहर नहीं है जो मैंने फुफ्फो के घर से कुछ मिनट पहले ही धोकर आपके सामने रस्सी पर सुखाने के लिए डाली थी। अंसर ने हैरत से कहा कि वो तो ठीक है, लेकिन हमारे घर में कौन आ सकता है? अगर चोर की बात की जाए तो हमारा सारा कीमती सामान बाहर ही पड़ा हुआ था, लेकिन चोर ने कीमती सामान उठाने की बजाय एक चादर और तुम्हारी कमीज़ ही उठाई है। मुझे ये मामला कुछ समझ नहीं आया। उन्होंने अलमारी खोल कर देखा तो अलमारी में से अंसर का भी एक सूट गायब था, जबकि हैरत की बात यह थी कि अलमारी में सूट के साथ ही कुछ पैसे भी पड़े हुए थे जो चोर ने नहीं लिए थे। अंसर ने कहा कि चलो छोड़ो इस बात को, मुझे लगता है कि कोई पागल सा शख्स इस घर में कूद कर आया होगा और ये सब तमाशा करके चला गया, वरना अक्लमंद इंसान तो ऐसा नहीं करता। जिस पर अशरफ ने भी कहा, ठीक है भाई, मुझे भी ऐसा ही लगता है। अंसर ने कहा कि चलो सोने की तैयारी करते हैं, वरना सुबह जल्दी आंख नहीं खुलती। और यह कहकर दोनों भाइयों ने अपनी अपनी चारपाइयाँ सेहन में लाकर बिछाईं और बिस्तर लगाकर सोने की कोशिश करने लगे। इन दोनों भाइयों ने कुछ देर अंसर की शादी की बातें की, उसके बाद सो गए। कुछ देर बाद अंसर की आंख खुली और वो बाथरूम के लिए गया और वापस आकर अपनी चारपाई पर लेट गया। तभी अचानक से इसकी नज़र सेहन में छत पर जाती हुई सीढ़ियों पर पड़ी। इसने आंखें मलते हुए इस तरफ गौर से देखा तो ऊपर छत से नीचे आती पहली सीढ़ी पर कोई काली सी परछाई नजर आई जो कि सीढ़ियों की दीवार पर बैठी हुई थी। सेहन में सिर्फ एक ही लाइट जली हुई थी, इसी वजह से अंसर को वो चीज़ सही से नज़र नहीं आ रही थी और सीढ़ियाँ चारपाई से बस थोड़ी ही दूर थीं।
अंसर थोड़ी देर तो इस परछाई को देखता रहा, फिर इसने साथ अशरफ की चारपाई की तरफ देखा तो अशरफ खराटे मारता हुआ सो रहा था। इसके बाद अंसर ने दोबारा सीढ़ियों की तरफ देखा तो वो परछाई आहिस्ता आहिस्ता से सीढ़ियों की दीवार से ऐसे नीचे की तरफ आई जैसे अक्सर बच्चे स्लाइड करके नीचे आते हैं। अंसर ये देखकर अचानक से डर गया और इसके रोंगटे खड़े हो गए। इसके साथ साथ अंसर को बहुत सा पसीना भी आने लगा और वो आहिस्ता से लेट गया और अपना मुंह चादर के अंदर छुपा लिया। वो चीज़ सीढ़ियों से उतरकर सहन में आई और आहिस्ता आहिस्ता अंसर की चारपाई की तरफ बढ़ने लगी। जूं जूं वो चीज़ करीब आ रही थी, इसके साथ साथ ही वो बड़ी हो रही थी। अंसर ने चादर में छुपे हुए ही आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी और वो परछाई कुछ दूर ही रुक गई और एक ही जगह खड़ी रहकर अंसर की तरफ अपनी लाल लाल चमकती हुई आंखों से देखने लगी। अंसर हल्की सी चादर हटाकर इसकी तरफ देखता और वापस चादर में मुंह छुपा लेता। ऐसा कुछ देर तक चलता रहा। जैसे ही फजर की अजान का वक्त हुआ, वो चीज़ उस घर से बाहर भाग गई। फजर की अजान की आवाज़ सुनकर अंसर ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और अशरफ को जगाया। इसके बाद वो दोनों भाई उठे और मस्जिद में जाकर नमाज अदा की। नमाज से फारिग होकर वो दोनों भाई अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो गए। वो भैंसों के बाड़े में चले गए और अपने कामों में लग गए। उन्होंने दूध वगैरह बेचने के लिए जानवरों को चारा डाला और कुछ देर के बाद नाश्ता करने चले गए। और नाश्ते के दौरान अंसर ने अशरफ को रात वाले वाक़े के बारे में बताया तो अशरफ हैरान रह गया। अशरफ ने अंसर से गिला किया कि आपने रात को मुझे क्यों नहीं जगाया, जिस पर अंसर ने कहा कि मैं तुम्हें जगाने वाला था, लेकिन इस चीज़ ने एक अजीब सी आवाज़ निकाली तो मैं डर गया। इस वजह से मैंने चादर में छुपे रहकर इसको देखना ज़्यादा बेहतर समझा। अशरफ ने कहा कि मुझे लगता है कि ये किसी जिन विन का चक्कर है, चलो हम किसी से इस बारे में बात करते हैं। जबकि अंसर ने इस बात का जवाब दिया कि नहीं यार, अगर हमने किसी से बात की तो लोग हम पर हंसेंगे कि आजकल के दौर में भी आप कैसी बातें करते हैं। जबकि अशरफ ने ज़िद कर ली कि हमें इस चीज़ का हल तो तलाश करना ही चाहिए। आप पूरी रात डरते रहे और मैं आराम से सोता रहा, जिसके जवाब में अंसर ने कहा कि चलो छोड़ो यार इन बातों को, आराम से नाश्ता करो। हम भी कौन सी बातें लेकर बैठ गए। नाश्ते से फारिग होकर अंसर ने अशरफ से कहा कि मैं ज़रा मामू की तरफ जा रहा हूँ, तुम बाड़ा बंद करके ये बाल्टी वाला दूध रशीद साहब के घर पकड़ाते हुए अपने घर चले जाना। जिस पर अशरफ ने कहा कि ठीक है। अशरफ ने अंसर से पूछा कि वो मामू के घर क्यों जा रहा है, तो अंसर ने जवाब दिया कि लगता है तुम भूल गए, कल पप्पू ने कहा था कि मामू को साथ लेकर आना, मेरी शादी की बात करनी है इसलिए। जिस पर अशरफ बहुत खुश हुआ और उसने अंसर से कहा कि ठीक है भाई, आप आराम से जाएं, यहाँ का काम मैं संभाल लूँगा। इसके बाद अशरफ ने बाल्टी उठाई और रशीद साहब को देने के लिए उनके घर की तरफ रवाना हो गया। वहाँ पहुंचकर अशरफ ने बताया कि आज अंसर भाई किसी काम के सिलसिले में मामू के घर गए हुए हैं, इसलिए दूध देने मैं आया हूँ। जिस पर रशीद साहब ने उसका शुक्रिया अदा किया और साथ ही उन्होंने एक बात अशरफ को बताई। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ जब मैं आपके घर के पास से गुज़र रहा था तो मैंने कुछ लोगों को देखा था जो कि आपके घर के पीछे वाली दीवार को फलांग कर आपके घर में दाखिल हो रहे थे। मैंने आप लोगों को इसके बारे में बताना चाहा, पर आपके घर ताला लगा हुआ था। इसके बाद मैं आपके बाड़े की तरफ गया, लेकिन बाड़ा भी बंद हो चुका था। और जब मैं बाड़े से वापस आपकी घर की तरफ आया तो वो लोग घर से बाहर चले गए थे। अशरफ ने हैरत से पूछा, पर रशीद भाई वो कौन थे और कैसे दिखाई देते थे? जिस पर रशीद ने बताया कि मैं उनको जानता नहीं हूँ और वैसे भी काफ़ी अंधेरा था, इसलिए मैं किसी को पहचान नहीं सका, लेकिन उनमें से एक बंदा बहुत ही अजीब किस्म का था, जैसे कोई फ़कीर या मलंग जैसा। रशीद की बातें सुनकर अशरफ सोच में पड़ गया। रशीद ने पूछा कि क्या आपके घर में कोई चोरी वगैरह हुई है? जिस पर अशरफ ने कहा कि नहीं रशीद भाई, सब ठीक है। अशरफ सोच में पड़ गया
کہ لوگ ہمارے گھر میں داخل ہوئے پر چوری کچھ نہیں کیا، آخر ان کا مقصد کیا تھا؟ خیر اس کے بعد اشرف نے رشید بھائی کا شکریہ ادا کیا اور اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس نے گھر کا تالا کھولا اور گھر میں داخل ہوا تو اچانک سے ہی اس کی نظر اندر والے کمرے میں پڑی۔ اس نے دیکھا کہ کوئی اس کی قمیض پہن کر گھوم رہا ہے، وہی قمیض جو گزشتہ روز چوری ہو گئی تھی، وہ پہن کر اندر والے کمرے میں کوئی ٹہل رہا تھا۔ اشرف نے پاس میں پڑا ہوا کپڑے دھونے والا ڈنڈا پکڑ لیا تاکہ اگر کوئی چور ہوا تو وہ اسے ڈنڈے سے پیٹ کر بھگا دے۔ اس کے بعد اشرف نے زوردار آواز میں کہا کہ کون ہے وہاں، جس کے جواب میں بالکل خاموشی رہی۔ اس کے بعد اشرف آوازیں لگاتا ہوا آہستہ آہستہ کمرے کی طرف بڑھنے لگا، لیکن کمرے سے کسی بھی قسم کی کوئی آواز نہیں آئی، اور جب اشرف چلتا ہوا کمرے میں پہنچا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر اشرف حیران ہو گیا، کیونکہ اس نے اپنی آنکھوں سے اپنی قمیض پہنے ہوئے کسی شخص کو دیکھا تھا۔ اشرف ہر جگہ تلاشی لینے لگا، چرپائی کے نیچے دیکھا، دروازوں کے پیچھے دیکھا، پر کوئی نظر نہیں آیا۔ اشرف سوچ میں پڑ گیا کہ آخر وہ شخص تھا کون اور اچانک سے کہاں غائب ہو گیا۔ حیرت اور پریشانی کے عالم میں یہی سوچتا سوچتا وہ لیٹ گیا اور انصر کا انتظار کرنے لگا۔ کافی دیر کے بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ اشرف نے جا کر دروازہ کھولا تو دیکھا کہ انصر اس کے ساتھ ان کے ماموں آئے ہیں۔ اشرف نے سلام کیا اور وہ سب اندر آ کر بیٹھ گئے۔ اشرف نے بھائی اور ماموں سے کھانے کا پوچھا، جس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ وہ کھانا کھا کر آئے ہیں۔ وہ سب وہاں بیٹھ کر انصر کی شادی کی باتیں کرنے لگے۔ ماموں نے بتایا کہ جس گھر میں انصر کی شادی ہو رہی ہے وہ لوگ بہت اچھے اخلاق والے ہیں، انصر بہت خوش رہے گا، جس پر اشرف بھی خوش ہو گیا۔ ماموں نے دونوں بھائیوں کو شادی کے بارے میں کچھ ضروری تیاریوں کے بارے میں بتایا اور اس کے بعد اجازت لے کر وہاں سے چلے گئے۔ اس کے بعد گھر میں وہ دونوں اکیلے رہ گئے۔ اس کے بعد اشرف نے انصر کو بتایا کہ جب آپ گھر پر نہیں تھے تو میں گھر میں داخل ہوا تو اندر والے کمرے میں کوئی میری کھوئی ہوئی قمیض پہن کر ٹہل رہا تھا، اور جب میں نے کمرے میں جا کر دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا، لیکن میں نے اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ وہ کوئی عجیب سا شخص تھا، لیکن میں اس کا منہ نہیں دیکھ پایا۔ اشرف کی بات سن کر انصر تھوڑا پریشان ہو گیا اور اس نے کہا کہ مجھے سچ میں یہی لگتا ہے کہ جو لوگ اس رات ہمارے گھر میں داخل ہوئے تھے یہ ان کا ہی کوئی کام ہے۔ خیر تھوڑی دیر کے بعد وہ دونوں سونے کی تیاری کرنے لگے اور کچھ دیر بعد وہ باتیں کرتے کرتے سو گئے۔ رات کو انصر کو جاگ آئی اور جیسے ہی اس نے اپنی آنکھیں کھول کر سامنے دیکھا تو وہی کالی سی چیز اس کے سینے کے اوپر چڑھ کر بیٹھی ہوئی تھی، اور اس چیز نے انصر کو دونوں ہاتھوں سے دبا کر رکھا ہوا تھا۔ انصر نے چیخ مارنی چاہی پر اس کی آواز بھی جیسے گلے میں اٹک کر رہ گئی تھی۔ وہ چیز اس کے سینے پر بیٹھ کر خوفناک طریقے سے ہنس رہی تھی۔ اس کو اتنا قریب دیکھ کر انصر اتنا زیادہ ڈر گیا کہ اس کا پیشاب بھی چارپائی کے اوپر ہی نکل گیا۔ پھر اچانک سے اس چیز نے بھیانک سی آواز نکالی اور غائب ہو گئی، اور انصر کی بھی چیخ نکل گئی، جس کی وجہ سے اشرف جلدی سے گھبرا کر اٹھ گیا۔ اشرف نے جلدی سے انصر سے پوچھا کہ بھائی خیر تو ہے، آپ نے چیخ کیوں ماری؟ جس پر انصر نے جواب دیا کہ یار وہ چیز میرے سینے کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے بعد انصر نے فوراً خود کو دیکھا تو اسے محسوس ہوا کہ اس کے کپڑے پوری طرح سے ناپاک ہو چکے ہیں اور بستر بھی گیلا ہو چکا ہے۔ اس نے اشرف کو ساری بات بتائی کہ ڈر کی وجہ سے اس کا بستر اور کپڑے ناپاک ہو گئے ہیں، جس پر اشرف نے کہا کہ کوئی بات نہیں بھائی، آپ جا کر نہا لیں، میں تب تک آپ کا بستر بدل دیتا ہوں۔ جس کی بات سن کر انصر نے اس کا شکریہ ادا کیا اور نہانے چلا گیا۔ اشرف بستر کو تبدیل کرنے لگا۔ اس نے گیلے بستر کو اٹھا کر دھونے والے کپڑوں کے ساتھ رکھ دیا اور کمرے سے دوسرا بستر لے کر آیا۔ جیسے ہی وہ بستر لے کر آ رہا تھا اچانک سے اس کی نظر انصر کی چارپائی پر پڑی تو اس نے دیکھا کہ کوئی کالی سی پرچھائی انصر کی چارپائی پر بیٹھی ہوئی ہے اور وہ اپنے سر کو عجیب طریقے سے چاروں طرف گھما رہی تھی۔ اشرف
بستر ہاتھ میں پکڑے اسی جگہ کھڑا ہو گیا۔ تبھی اس چیز نے اپنا سر ہلانا بند کر دیا اور چارپائی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، اور اس کا قد اچانک سے بہت بڑا ہو گیا، اور وہ سیدھا اشرف کی طرف اپنی لال آنکھوں سے گھورنا شروع ہو گئی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی آنکھوں میں سرخ رنگ کی آگ جل رہی ہو۔ اس کے بعد وہ چیز اشرف کی طرف بڑھنا شروع ہو گئی، جسے دیکھ کے اشرف کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور اشرف نے ڈرتے ڈرتے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ آیت الکرسی پڑھنے کی دیر تھی کہ وہ چیز اچانک سے غائب ہو گئی۔ اس کے غائب ہوتے ہی اشرف نے اللہ کا شکر ادا کیا اور بھائی کا بستر ٹھیک کرنے لگا۔ اچانک سے اشرف کو ایسا لگا کہ جیسے اس کے پیچھے کوئی کھڑا ہوا ہے۔ جب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہی چیز اس کے پیچھے کھڑی تھی اور اس کی طرف آنکھیں پھاڑے گھور رہی تھی۔ اشرف پوری طرح سے ڈر گیا اور اسے ٹھنڈ میں بھی پسینہ آ گیا۔ اشرف نے زور زور سے آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی اور اپنے گھر کے باہری گیٹ کی طرف بھاگنے لگا۔ جیسے ہی وہ اس طرف بھاگ رہا تھا تو پیچھے سے اسے انصر کی آواز آئی کہ اشرف کہاں جا رہے ہو؟ اشرف نے جلدی سے پیچھے مڑ کر دیکھا تو انصر تولیہ ہاتھ میں پکڑے اس کی طرف دیکھ رہا تھا اور پوچھ رہا تھا کہ تم بھاگ کیوں رہے ہو؟ جس پر اشرف نے ایک گہری سانس لی اور بولا، بھائی شکر ہے تم ہو، ورنہ میں تو آج ڈر سے مر ہی جاتا۔ انصر نے اس کی بات کا کوئی جواب ہی نہیں دیا، بس خاموشی سے اس کی طرف دیکھتا رہا۔ اشرف نے اس کے پاس جا کر کہا، بھائی میں نے اس چیز کو ابھی دیکھا تھا، جہاں پہ آپ کھڑے ہیں بالکل اسی جگہ پر وہ کھڑی تھی۔ لیکن انصر نے پھر بھی اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور بس صرف اشرف کو ہی آنکھیں پھاڑ کر گھورنے لگا۔ اشرف نے حیرت بھری نظروں سے انصر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بھائی کیا ہوا، تم چپ کیوں ہو اور مجھے ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ اور جیسے ہی اشرف نے ذرا آگے بڑھ کر انصر کو ہاتھ لگانے کی کوشش کی تو انصر نے اس کو زوردار دھکا دیا اور اشرف انصر سے کافی دور جا گرا۔ اشرف کو گرتا دیکھ کر انصر زور زور سے ہنسنے لگا اور اس کی آنکھیں بلی کی طرح چمکنے لگیں اور اچانک سے غائب ہو گیا۔ اشرف زمین پر لیٹے ہوئے ہی اس کی طرف دیکھ رہا تھا اور اپنی آنکھوں کو زور زور سے مل رہا تھا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اتنے میں اشرف کو کسی نے جلدی سے ہاتھوں کا سہارا دے کر زمین سے اٹھایا اور اس کے کپڑوں کو جھاڑتے ہوئے بولا کہ کیا ہوا بھائی، تم زمین پر کیوں لیٹے ہوئے ہو اور ادھر کیا دیکھ رہے تھے؟ اشرف نے جلدی سے اس کی طرف دیکھا تو وہ انصر تھا۔ اشرف اچانک سے اس سے دور ہو کر کھڑا ہو گیا اور حیرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، پیچھے رہو، مجھ سے دور رہو، مجھے پتا ہے تم کون ہو۔ انصر کو اشرف کی یہ باتیں سمجھ نہیں آئیں۔ وہ حیران تھا کہ اشرف کو کیا ہو گیا اور یہ مجھ سے ڈر کیوں رہا ہے، جبکہ اشرف اس کے نزدیک بالکل بھی نہیں آ رہا تھا اور بار بار ایک ہی رٹ لگا رہا تھا کہ دور رہو مجھ سے، تم میرے بھائی نہیں ہو۔ انصر اسے یقین دلانے کی کوشش کر رہا تھا کہ میں تمہارا بھائی ہی ہوں، جس پر اشرف نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم میرے بھائی ہو تو کلمہ سناؤ۔ جس پر انصر پہلے تو ہنسا لیکن پھر اس نے کلمہ پڑھ کر سنایا، جس کی وجہ سے اشرف کو انصر پر یقین آیا اور وہ بھاگ کر اپنے بھائی کے گلے لگ گیا اور زور زور سے رونے لگا۔ پھر اشرف نے انصر کو ساری بات بتائی جو اس کے ساتھ ابھی تک ہوا تھا، جس کی وجہ سے انصر بہت زیادہ پریشان ہو گیا۔ اپنے چھوٹے بھائی کو اس طرح مشکل میں دیکھ کر اسے بہت دکھ ہو رہا تھا، لیکن وہ اس وقت کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے کہا کہ صبح کا انتظار کرو، صبح ہم اس معاملے پر ضرور کوئی حل نکالیں گے۔ خیر ان دونوں بھائیوں نے رات جاگ کر گزاری اور صبح نماز کے بعد وہ اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے۔ باڑے میں جا کر انہوں نے بھینسوں کا دودھ نکالا اور لوگوں کو دودھ پہنچانے کے بعد وہ سیدھا رشید بھائی کی طرف گئے۔ سلام دعا کے بعد انصر نے رشید سے کہا کہ بھائی آپ سے ہمیں ایک کام ہے، اگر آپ برا نہ منائیں تو۔ جس پر رشید بھائی نے بڑے ہی کھلے دل سے کہا کہ کوئی بات نہیں انصر بھائی، آپ جو بات مرضی ہی کہہ سکتے ہیں۔ جس پر انصر نے ساری بات رشید کو بتا دی اور اس سے کہا کہ آپ کے تعلقات بہت زیادہ ہیں، برائے مہربانی ہماری مدد کریں۔
جس پر رشید نے کہا کہ آپ فکر نہ کریں۔ دوستو، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ ان دونوں بھائیوں کے ساتھ کیا ہوا اور رشید نے ان کی مدد کیسے کی، تو دیکھیے بھیانک موت کی دوسری ایپیسوڈ اسی چینل پر۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، اور جو حضرات نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ دوسری ایپیسوڈ کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں بھیانک موت کی دوسری ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔